السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمام پولٹری فارم والے ہوشیار ہو جائیں کیونکہ مرغیوں میں جو ہے وہ بیماری آئی ہوئی ہے. ہماری ایک مرغی جو ہے وہ کل مر گئی اور دو مرغیاں وہ آج بیمار تھی, تو ہم نے سب کو ویکسین جو ہے دینا شروع کر دیا ہے تاکہ بیماری سے بچا جا سکے. تو آپ لوگ بھی اپنے مرغیوں کو ویکسین دیں کیونکہ یہ بیماری پھیلنے والی بیماری ہے. تو آئیے چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ مرغیوں میں بیماری چل رہی ہے اس لیے ان کو ویکسین دے رہے ہیں. یہ دیکھیں آپ, یہ دوائی لے کے آئے ہیں, یہ شیشی اس کو بنایا دوائی. اب یہ ان کو ہمارے چھوٹے ڈاکٹر صاحب ان کو جو ہے وہ ویکسین دے رہے ہیں تاکہ جو بیماری آئی ہوئی ہے ان پہ اثر نہ ہو. جو بیمار ہیں ان کو بھی دیں گے, جو صحیح ہیں ان کو بھی دیں گے. یہ اینٹی بایوٹک ہے, جراثیم مارنے کی دوائی. صبر. ان کو پکڑنا بڑا مشکل ہو رہا ہے, ایک ایک کو پکڑنا پھر دوائی پلانا. یہ کتنے قطرے پلانے؟ چھوٹے کو دو قطرے اور بڑے کو تین. یہ چھوٹے کو دو قطرے اور بڑوں کو تین قطرے. جو ہو گیا ان کا یاد رکھنا, ایسا نہیں ڈبل ڈبل پلا دو. یہ دیکھیں, یہ بیماری ہے, یہ سست ہوئے ہوئے ہیں. اور کل ایک مرغی ہماری مر بھی گئی تھی, نقصان ہو گیا. تو ابھی ان کو دوائی دیتے ہیں اور دعا کرتے ہیں اللہ کرے یہ صحیح ہو جائے. اور جو بیمار نہیں ہیں ان کو بھی دوائی دے رہے ہیں تاکہ بیماری پھیلے نہیں آگے تک. یہ بالکل ہی سست ہوئے ہوئے ہیں, بہت ہی خطرناک بیماری کا حملہ ہوا ہوا ہے. اور اللہ آسانی کرے. یہ ویکسین ان کو دے رہے ہیں سب کو بیماری سے بچاؤ کا. بیماری پھیلی ہوئی ہے بہت ہی خطرناک مرغیوں میں, زبردست.